بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. أما بعد، نبشر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. جزى الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بزرگان محترم عزیز دوستو، کل کے مجلس کے اندر ظہر سے قبل اور ظہر کے بعد سنتوں کا مذاکرہ ہوا تھا. ظہر سے پہلے چار رکعت سنت موقعہ ایک سلام کے ساتھ ہیں اور ظہر کے بعد دو رکعت سنت موقعہ اور دو رکعت نفل جس کو غیر موقع کہا جا سکتا ہے اس کی ہم عادت بنا لیں. اس کی کیا فضیلت ہے؟ کل اس کا تذکرہ ہوا تھا کہ جو ظہر سے پہلے چار رکعت اور ظہر کے بعد چار رکعت کی حفاظت کرے. تو کل ایک روایت کا حوالہ دیا تھا مشکاۃ شریف سے، حرمہ اللہ علی النار، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم پر حرام فرما دیں گے، اللہ تعالیٰ جہنم سے اس کی حفاظت فرمائیں گے. عصر کی نماز میں سنت موقع نہیں ہے، لیکن سنت غیر موقع یہاں بھی ہے اور اس سلسلے کے اندر بھی روایت ہے. چنانچہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے، عن ام حبیبہ بنت ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حافظ علی اربع رکعات قبل العصر بنى اللہ له بیتا فی الجنہ. ترغیب و ترہیب میں روایت ہے، فرماتی ہیں ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مرد ہو یا عورت ہو، جو بھی ہو، عصر سے پہلے چار رکعات پڑھا کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائیں گے. ایک اور روایت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، عن النبی کی صلی اللہ علیہ وسلم قال من صلی اربع رکعات قبل العصر حرم اللہ بدنہ علی النار. جو عصر سے پہلے چار رکعت پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے جسم کو جہنم کے اوپر حرام فرما دیتے ہیں. یہ روایت میں ترغیب میں ہے. ایک اور روایت میں ہے، عن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تزال امتی یصلون هذه الاربع رکعات قبل العصر حتی تمشی علی الارض مغفورا لها. رواہ طبرانی فی الاوسط. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت یصلون هذه الاربع، یہ چار رکعتیں عصر سے پہلے پڑھتی رہے گی تو ان چار رکعتوں کی برکت سے جو اس پر مداومت کرے گا، پڑھتا رہے گا، وہ زمین پر اس طرح چلے گا، وہ میری امت زمین پر اس طرح چلے گی کہ ان کی مغفرت ہو چکی ہوگی. اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے ان کو مغفرت فرمائیں گے اور وہ مغفور لہا، گویا کہ بندوں بندیوں میں شمار ہو کر وہ زمین پر چل رہے ہوں گے. اللہ ہمیں اس کا اہتمام نصیب فرمائے. یہ تو چار رکعت کے متعلق روایتیں تھیں.
باقی اگر کوئی چار رکعت نہ پڑھ سکے ٹائم نہ ہو دو رکعت پڑھ لے تو اس کی بھی گنجائش ہے. چنانچہ مراقل فلاح میں فرماتے ہیں وندوبہ عین استحبہ اربع رکعات قبل صلاۃ العصر لقوله صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا من صلى اربع رکعات قبل العصر لم تمسه النار وورد انه صلی اللہ علیہ وسلم صلى رکعتین وورد اربعا ایضا فلہذا خیرہ القدوری بینہما. فرماتے ہیں عبارت کا خلاصہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عصر سے پہلے چار رکعات بھی پڑھی ہے اور عصر سے پہلے دو رکعتیں بھی پڑھی ہے, لہذا ٹائم ہو تو چار رکعتیں اور ٹائم نہ ہو تو دو رکعتیں بھی پڑھ لی جائے تو وہ بھی ہمارے لیے بہت غنیمت کی چیز ہوگی. لہذا دونوں باتوں کا اختیار ہے. اگرچہ یہ سنت غیر موقع ہے مگر بڑی فضیلت والی یہ بھی نماز ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس کا اہتمام نصیب فرمائے اور رب ذوالجلال اپنے کرم سے اس کی جو برکتیں ہیں یقین کے ساتھ ہم عمل کریں, انشاءاللہ یقیناً یہ فضائل اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده سبحانک اللہم وبحمدک ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقه محمد وآلہ وأصحابہ وأزواجہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.